बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम चाहने वालों को, ना चाहने वालों को भी, देखने वालों को, सुनने वालों को, सबको मेरी और मेरी टीम आसान अल्फाज की तरफ से आज के इस व्लॉग में खुश आमदेद। प्रोग्राम के शुरू ही में आप सबसे गुजारिश करूंगा इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। साथ ही साथ घंटी का बटन दबाइए। घंटी के बटन दबाने से ये होगा कि जब भी हमारा नया प्रोग्राम आएगा उसकी नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पे आ जाया करेगी। इस तरीके से आप हमारा कोई प्रोग्राम मिस नहीं करेंगे। आज का हमारा प्रोग्राम दो टॉपिक्स के ऊपर होगा, दो मौजू के ऊपर होगा। एक तो आप लोगों को एक बहुत अजीब, हम आज आपको जो इतला देने लगे हैं वो बहुत अजीब और गरीब सी है। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी ऐसे में, पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ जो हमारे पास इतला अब आ रही है। जो जिस तरफ हमारे जहाँ पे मुखबिर बैठे हुए थे उन्होंने एक जो बहुत अजीब और गरीब खबर ला के दी, तो हमने सोचा कि आपको उस खबर की डिटेल तो भी हम नहीं दे सकेंगे, मगर इशारतन हम आपसे बात करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको उन इशारों के अंदर बात काफ़ी हद तक समझ आ जाएगी। खबर यह है कि जो बातें ख़ास, बहुत ख़ास इदारों में और बहुत ख़ास लोगों में हो रही हैं, जो बंद कमरों के अंदर बैठ के फ़ैसला करते थे, वो लोग जो बंद कमरों में बैठ के दूसरे लोगों का मुस्तकबिल डिसाइड करते थे, दूसरे लोगों के मुस्तकबिल के बारे में फ़ैसला करते थे, वो लोग जिनके ऊपर कभी उंगली नहीं उठाई जा सकती थी, वो लोग जिनके ऊपर कभी किसी किस्म का सवाल नहीं किया जा सकता था जिनसे, वो ऐसे ऐसे इदारे, ऐसे लोग, इदारे भी नहीं, मैं कहूँगा इदारे नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा कि कुछ लोग ऐसे इस हुकूमत में, इस पाकिस्तान की कुर्सियों पे कुछ लोग ऐसे बैठे होते हैं, होते रहे हैं, और शायद आगे, मगर मुस्तकबिल के अंदर शायद ना हो सके, क्योंकि जो इमरान खान ने कर दिया है वो एक ऐसे ऐसे शऊर आवाम को ला के दे दिया है जिसका कभी उन इदारों वालों ने कभी सोचा नहीं था। कुछ इदारे से रिलेटेड तो वो लोग नहीं है, ये उनकी पर्सनल ज़ाती ख्वाहिश होती है जिसकी वजह से वो इदारों का सहारा लेते हैं और फिर अदारे को बदनाम करते हैं। अब उसके अंदर जो हमारे पास मुखबिर ने जो हमें खबर ला के दी है वो ये है कि जो लोग चंद लोग जो जिनसे लोग गारंटी मांगते थे, चंद वो लोग जिनसे लोग सियासी लोग गारंटी मांगा करते थे, वो ऐसे लोग जिनसे सियासतदान राब्ता रखना पसंद करते थे, अपने इक़्तिदार को चलाने के लिए, रखने के लिए और अपनी चीज़ें मनवाने के लिए। अब ये पिछले 75 साल ये होता रहा है। अब उल्टी अल्लाह ने ऐसा निज़ाम स्टार्ट कर दिया और इमरान खान के हाथों किया कि उन लोगों को अभी इमरान खान से थोड़ी बहुत अश्योरिटी चाहिए, थोड़ी बहुत गारंटी चाहिए। तो गारंटी देने वाले जो थे वो गारंटी मांगने वालों में बदलने वाले हैं। ये मैं आपको बता दूं कि बदलने वाले हैं, हवाएं इस तरफ चल पड़ी हैं। हुआ नहीं है अभी तक, ये भी हम आपको बता दें, हुआ नहीं है, मगर ये बातें चल पड़ी हैं। जिस तरह हमने आपसे कई प्रोग्रामों में जिक्र किया, आसान अल्फाज का काम यह है कि हम आपको खोज लगा के खबर की वजह ला के देते हैं और खबर बनने के बाद के हालात बताते हैं कि उसके असरात क्या होंगे। तो आगे वाले दिनों, आने वाले दिनों के अंदर आप देखेंगे ये खबर बनेगी या नहीं बनेगी, मगर आप चीज़ें इस तरफ बनती हुई ज़रूर देख लेंगे। जिस तरह आसिफ अली जरदारी ने पहले मुस्लिम लीग नून को आगे इस्तेमाल किया, उस वक्त उनको किसी को समझ नहीं आई, मगर अब उनको समझ आना शुरू हुई है। और जो सबसे पहले मरीम नवाज और जो नून PMLN के अंदर नून वाले लोग हैं, नून को जो बिलोंग करते हैं, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज के अंदर नवाज शरीफ खुद, मरीम नवाज और इवन ख्वाजा आसिफ भी, ये तमाम वो लोग थे जो कह रहे थे कि इलेक्शन में फौरन जाओ। मगर आसिफ अली जरदारी ने ऐसी चाल चली, ऐसे उसने हालात खड़े किए कि वो लोग फंसते गए, शीन फंसती गई और अब ये हालत आ गई है कि पंजाब जो उनका गढ़ था मुस्लिम नून का, वहाँ पे इन्होंने इतनी ज़्यादा धांधली की है, तब उसके बावजूद ये लोग वहाँ पे सीट अपनी हार गए हैं। अपनी हुकूमत होते हुए, अपनी वज़ीर आज़म होते हुए, अपनी मशीनरी इस्तेमाल करते हुए ये वो सीट हार चुके हैं। ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है, बहुत बड़ा, जो मुस्लिम लीग नून ने कभी सोचा भी नहीं था, उनको ख्यालों में भी नहीं था, उन्होंने कभी इस तरफ ख्याल ही नहीं किया। ये एक ऐसी चीज़ थी जो उन्हीं की हमेशा रही है और उन्हीं की हमेशा रहनी चाहिए थी, अगर वो जरदारी के बातों में ना आते। अब जो ये तो मैंने आपको थोड़ी सी बताई कि ये जो मैं आपसे बात करने लगा हूँ वो इसी तरह की डेवलपमेंट अभी आ रही है,
مگر جس طرح یہ آصف علی زرداری کا بھی رول کلیئر ہو چکا ہے کہ انہوں نے مسلم لیگ نون کو تباہ کر کے رکھ دیا، ختم کر کے دیا، مسلم لیگ نون کو بالکل ان کی جڑوں سے کھیڑ کے رکھ دیا. یہ ابھی کوئی خبر بنی نہیں ہے، بنے گی بھی نہیں، مگر ہم سب کو پتہ لگ چکا ہے، بن چکی ہے یہ چیز، یہ ایسے حالات کھڑے ہو چکے ہیں. جو ابھی ہم آپ سے بات کریں کہ گارنٹی دینے والے جو تھے اب وہ گارنٹی لینے والے بن گئے ہیں. اب آپ اگلے چند دنوں کے اندر حالات جو دیکھیں گے وہ یہی ہوں گے کہ جو گارنٹی دیا کرتے تھے، جو حکومتیں بنایا کرتے تھے، جو حکمرانوں کے ساتھ تعلق رکھنا چاہیں کہ نہ چاہیں مگر حکمران ان کے ساتھ ضرور تعلق رکھنا پسند کرتے تھے کہ ہمارے ان کے ساتھ تعلق ہوں تو ہماری حکومت زیادہ عرصہ چلے گی، یہ تمام چیزیں ابھی ختم ہو گئی ہیں. جو گارنٹی دینے والے تھے اب وہ اپنی گارنٹی لینے کے پوزیشن میں آ چکے ہیں. جو اپر ہینڈ تھا وہ لوور ہینڈ بن چکا ہے، جو اوپر والا ہاتھ تھا وہ اب نیچے چلا گیا. اب اس کو اپنی فکر ہو گئی ہے کہ جو عمران خان نے اس وقت مومنٹم پکڑ لیا ہے، جو عمران خان نے اس وقت عوام کو شعور دے دیا ہے، جو عمران خان نے اس وقت لگے کہ اب ہم اس دن اکثر جب ہم عوام کے اندر جب گھومتے پھرتے ہیں تو لوگوں میں شعور اتنا زیادہ آ گیا ہے. ایک تو بات ہمیشہ پروگرام میں ہم کر چکے ہیں کہ ابھی تو میٹرک کے بچے کو بھی پتہ لگ گیا ہے کہ سیاست کس طرف چل رہی ہے، سیاستدان کیا کر رہے ہیں اور یہ کس طریقے سے عوام کو پچھلے 75 سال بیوقوف بناتے رہے ہیں. عمران خان نے ان کو اتنا شعور دے دیا. اور دوسرا یہ انٹرنیٹ، یہ جو انٹرنیٹ کا جو فیس بک ہو گیا، ٹویٹر ہو گیا، انسٹاگرام ہو گیا، یوٹیوب چینلز ہو گئے، ان کے تھرو اتنی زیادہ انفارمیشن اور تصدیق شدہ انفارمیشن میں بات کر رہا ہوں، فیک نیوز کی نہیں بات کر رہا جو آج مولانا فضل الرحمان اپنی طرف سے لگے ہوئے تھے، نہیں، تصدیق شدہ بڑے بڑے اینکر، بڑے بڑے تجزیہ کار، وہ بھی ابھی اگر آپ ان کو چینل سے ہٹا دیں، عمران ریاض خان کو انہوں نے چینل ہٹا دیا، ان کا اپنا چینل اتنا بڑا ہے کہ وہاں سے عوام کو انفارمیشن آنا شروع ہو گئی. اور اس طرح کئی اور بڑے بڑے صحافی ہیں. سمیع ابراہیم آپ کو ہمیشہ وہاں سے اتھینٹک نیوز ملے گی. ایون نجم سیٹھی، ان کا بھی اپنا یوٹیوب چینل ہے، جس قسم کی خبر دیں مگر وہ اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں. ابھی وہ ایک میڈیا کے اوپر، صرف ٹی وی کے اوپر رلائے نہیں کر سکتے، اور نہ ہی وہ کرتے بھی ہیں. اسی طریقے سے جو خبر آپ کو لوگوں کو ہم بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آسان الفاظ کے اندر میں نے یہ سمجھا دیا کہ جو گارنٹی دینے والے لوگ ہوتے تھے، میں ادارے کا نام نہیں لے رہا پھر سے، جو گارنٹی اس ادارے کے تھرو اس جگہ بیٹھ جاتے تھے، ادارے کے راستے اس کرسی پہ بیٹھتے تھے، پھر ان کا اپنی ذاتی مقاصد حاصل کرنے کے لیے وہ گارنٹیاں دیا کرتے تھے، اب وہ خود گارنٹی لینے کے چکروں میں آ چکے ہیں. ابھی عمران خان کے پاس جو سب سے بڑی جو اس وقت ایک اپلیکیشن گئی ہوئی ہے، ایک جو درخواست گئی ہوئی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ لکھ کے دی گئی ہے، مگر جو اظہار کیا گیا ہے فکر کا، وہ یہی ہے کہ اگر عمران خان واپس آ جائے جس سپیڈ سے آ رہا ہے، اور عمران خان واپس آ رہا ہے، تو ان لوگوں کا کیا بنے گا جن لوگوں نے 9 تاریخ کو ان کو نکال دیا تھا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کو لٹرلی دھکے دے کے نکالا، اسے راتوں رات اس کی وزیر اعظم کی سیٹ اس سے چھین لی. اور عمران خان کہتا ہے میں تو الیکشن پہ جا رہا تھا، انہوں نے الیکشن بھی نہیں کرنے دیا، ایک وزیر اعظم کی طاقت ساری چھین لی راتوں رات، صرف اپنی منمانی کے لیے، اپنی خوشی کے لیے. اثرات اب وہ لوگ اس چیز کی فکر کرنا شروع ہو چکے ہیں کہ عمران خان جس سپیڈ پہ آ رہا ہے، جس طریقے سے آ رہا ہے، جس شعور کے ساتھ عوام کے ساتھ آ رہا ہے، یہ کیا ہم لوگوں کو چھوڑے گا کہ نہیں چھوڑے وہاں پہ گا. ڈالر کی ان کو اس قیمت چیز کی زیادہ فکر بڑھ گئی ہونا تھی کہ شروع ہو چیزیں چکی امپورٹ نہیں ہو سکتی تھیں، ہمیشہ کی طرح اللہ سے دعا ہے چیزیں اللہ خرید تعالیٰ سے ہر باہر پاکستانی ہو کی چکی جان تھیں مال کی ایمان وجہ کی سے. حفاظت کرے. اس کے آپ بعد لوگ اس وہاں چینل پہ کی حفاظت جو ہے کیجیے. کولیپس کر ہم گیا. نے آپ کو اپنی سری لنکا میں مخبر یہی کے ہوا ہے. تھرو یہ خبر لا کے دے اللہ دی ہے. نہ کرے ہماری امید اگلی کرتا باری ہوں کہ یہ جس اللہ طریقے تعالیٰ سے ہر ڈالر چیز کی پاکستان قیمت کے گرتی جا رہی لیے ہے، بہتر ثابت جو کرے گا. قیمت بڑھتی جا جو رہی بھی ہے، لوگ اس امپورٹ ملک ہم کے لوگ اتنی دشمن چیزیں ہیں نہیں کر ان سکیں کو گے، ختم کرے گا، ضروریات کی چیزیں ان کو پوری اس نہیں. راستے دوسری سے طرف ہٹائے ہمارے گا. اس باری تو ہم جنگ آواز بھی اٹھ لگ کے میرے چکی ساتھ ہے نعرہ یوکرین بلند کی، کیجیے. تو ہمیں تو اور زندہ بھی باد، تکلیف ہوگی. پاکستان پائندہ باد. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر اور پاکستانی